آن یور اباؤٹ یور لائف. آپ کو پینٹنگ سے خاص لگاؤ ہے, آپ بہت اچھی پینٹنگز بناتی ہیں, کتابیں پڑھنے کا شوق ہے اور آپ کی ایک بیٹی ہے. کافی یعنی کہ آپ کے پاس میں دیکھ جو میں آبزرو کر رہی ہوں, یو انکلائن ٹوورڈز دی آرٹسٹک سائڈ. یہ کیسے شوق پیدا ہوا؟ آئی تھنک آرٹسٹک سائڈ جو ہے وہ میں میری والدہ کی سائڈ سے مجھے ملی ہے. مائی مدر واز این آرٹسٹ, شی یوز ٹو پینٹ. سو ایز اے چائلڈ میں ان کو بہت دیکھتی تھی, ایڈمائر کرتی تھی جب امی ڈرائنگ کر رہی ہوتی تھی یا جب میری والدہ پینٹنگ کر رہی ہوتی تھی, تو مجھے وہاں سے یہ شوق ہوا. پھر اس کے بعد میں نے این سی اے سے گریجویٹ کیا. میں نے اپنا میجر جو تھا وہ میرا پینٹنگ میں تھا, فائن آرٹس میں. اور بہت مجھے شوق ہے کریٹیویٹی کا. سو آئی وڈ ناٹ جسٹ سے رادر کہ پینٹنگ, پینٹنگ میں نے کی, میں نے بنائی بہت ساری, مجھے میں نے پینٹنگز بنائی, بٹ مجھے کریٹو چیزوں کا شوق ہے. کوئی بھی چیز ہو اس کو کریٹیولی ہینڈل کرنا, اس کو سولوشنز کریٹو طریقے سے دینا, تو یہ میرے ایک میں کہتی ہوں کہ اٹس پارٹ آف مائی پرسنالٹی. نتاشا, اگر آپ سیاست دان نہیں ہوتی تو کیا آپ آرٹسٹ ہوتی؟ بالکل, انڈیڈ انڈیڈ, رائٹ. بیکاز میں نے این سی سے بھی گریجویٹ اسی لیے پھر کیا کہ میں اس میں جو ہے کیا کہتے ہیں آگے اس چیز میں, اس فیلڈ میں آ سکوں. اچھا, آپ کی مین پروپوزل پلاننگ اسی طرح کی تھی کہ میں نے آرٹسٹ بن؟ بالکل, بٹ دین مین پروپوزز اینڈ گاڈ ڈسپوزز. تو اچھا, ہاں, تو اب میں پینٹنگ کرتی ہوں اور کم کم, بالکل اب جو ٹائم ملتا ہے کبھی تو اس میں کر لی, بٹ ادروائز اب ٹائم نہیں ہوتا. رائٹ.